मसीह यस्सु में मेरे अजीज़ बहनों और भाइयों, मेरी तरफ से आप सबकी खिदमत में बहुत बहुत सलाम। ये पैगाम लंबा होने की वजह से 3 हिस्सों में है। खुदावंद यस्सु मसीह की पैदाइश और उसकी तालीम, दूसरा हमारी निजात। इस पैगाम को पाक कलाम की रोशनी में और दुनियावी तजर्बों से देखेंगे। खुदावंद यस्सु मसीह को इस दुनिया में आने की क्या ज़रूरत थी? आदम को कोई लंबी चौड़ी हुक्मों की लिस्ट तो दी नहीं थी। सिर्फ एक ही हुक्म था और उसमें भी उसने नाफरमानी करके गुनाह किया और खुदा और इंसान के दरमियान दुश्मनी की बुनियाद रखी। ये बुनियाद दीवार बन गई जिसे गिराना इंसान के बस की बात नहीं थी। सिर्फ खुदा ही इसे गिरा सकता था और उसने इसे कैसे गिराया? आपने सुना कि लूसीफर फरिश्ता दुनिया की तख्लीक से बहुत पहले ही इब्लीस बन चुका था। इस बदी की वजह से उसे खुदा की हुजूरी से नीचे फेंक दिया गया और उसने दूसरे आसमान पर कब्जा कर लिया। जब हज़ारों सालों के बाद इब्लीस ने आदम और हवा को देखा जो नहायत ही खूबसूरत थे, तो हसद और बढ़ गई। खुदा इब्लीस के इरादों को तो पहले ही से जानता था, पर खुदा को आदम पर पूरा भरोसा था क्योंकि खुदा ने उसे अपनी शुबी पर बनाया था और खुदा की शुबी में गुनाह तो था नहीं। क्या खुदा के लिए मुश्किल था कि उन तीनों को उसी वक्त हमेशा की आग में डालकर फारिग कर देता और नया आदम और हवा बना लेता? पाक कलाम में लिखा है कि देख, मैंने तेरी सूरत अपनी हथेलियों पर खोद रखी है। अगर खुदा हमारी सूरत अपनी हथेलियों पर से मिटा देता तो ये सीधी सीधी इब्लीस के सामने हार होती। इस दुनिया में बादशाह से बगावत एक बहुत ही जानलेवा जुर्म है। अगर बगावत कामयाब न हो तो पकड़े जाने पर इतनी अजियतनाक मौत दी जाती है कि आइंदा फिर कोई ऐसी हरकत तस्वुर भी ना करे। इब्लीस ने भी खुदा के बराबर बनने का गुनाह किया था और उसकी सज़ा हमेशा की आग। इब्लीस ने आदम और हवा को भी इसमें घसीट लिया कि देखें अब खुदा इन दोनों को कौन सी सज़ा देता है। खुदा का इंसाफ इंतहा तक है और उसकी मोहब्बत इंतहा तक है। इंसाफ का तकाजा है कि हमेशा की आग में डाला जाए और मोहब्बत का तकाजा है कि हमेशा की आग से बचाया जाए। ये सब उस प्यार की वजह से है जो उसे हमसे है। खुदा ने बड़े ही प्यार से आदम को खल्क किया था। गुनाह के फौरन बाद ही हयात के दरख्त के गिर्द पहरा लगवा दिया कि अगर आदम वो फल खा लेता तो उम्र भर खुदा से दूर, गुनाह और दुख की हालत में अब तक जीता रहता। और आदम 130 बरस का था जब उसकी सूरत और शबी का एक बेटा उसके हाँ हुआ और उसने उसका नाम सेत रखा। गुनाह के बाद आदम की शुबी हरामकारी, नापाकी, शहवत परस्ती, बुत परस्ती, जादूगरी, अदावतें, झगड़ा, हसद, गुस्सा, तफरके, जुदाइयाँ, बिदतें, बुग़्ज़, नशाबाजी, नाच रंग और इसकी मानन। आप ये मत समझें कि ये शुबी सिर्फ आदम की थी। ये शुबी हम में और हर एक में मौजूद है। वो अलग बात है कि हम कभी दुनियावी डर से या फिर किसी और वजह से इन्हें इस्तेमाल में नहीं लाते। यहाँ पर एक बात मैं आपसे कहूँगा, खुदा जिसने हमें अपने हाथों से खल्क किया है वो भी ज़बरदस्ती हमसे अपनी मर्ज़ी पूरी नहीं करवा सकता और ना ही इब्लीस ज़बरदस्ती मर्ज़ी हमसे पूरी करवा सकता है। फाइनल में मर्ज़ी मेरी और आपकी है। जो बहन भाई ज़िंदगी में कभी आग से थोड़े या ज़्यादा जले हों, उन्हें जलने की तकलीफ़ का अंदाज़ा है।
اس دنیا میں تو چلو علاج ہو جاتا ہے، پر وہاں اور وہ بھی ابد تک۔ آگ سے بچنے کی سزا ایک جوان مرد اور وہ بھی گناہ سے پاک، پر جب پوری دنیا میں ڈھونڈا گیا تو سیت کی اولاد میں سے کوئی بھی جوان مرد جو گناہ سے پاک ہو نہ ملا۔ یہ دیکھ کر خدا کیا کرتا؟ چھوڑ دیتا؟ نہیں، خدا نے آگ سے بچنے کے لیے کیا کیا اور کیسا اور کس طرح کا انتظام کیا۔ اس مرتبہ نہ تو مٹی کے لوندے سے، نہ پسلی سے، اور نہ ہی مرد کی ملاپ سے، بلکہ اس مرتبہ تخلیق کا ایک اور انوکھا طریقہ ہمیں دکھایا۔ خدا نے آدم کی شرکت کے بغیر خداوند یسوع مسیح کو پیدا کیا۔ وہ تھا تو آدم، پر آدم کی شبیہ اس میں نہیں تھی۔ 12 برس کے اسحاق کو اپنی قربانی کے بارے میں کچھ بھی پتہ نہیں تھا، پر 30 سالہ خداوند یسوع مسیح اپنی قربانی اور اپنا اس دنیا میں آنے کا مقصد بخوبی جانتا تھا۔ پاک کلام میں لکھا ہے، اور میں تیرے اور عورت کے درمیان اور تیری نسل اور عورت کی نسل کے درمیان عداوت ڈالوں گا، وہ تیرے سر کو کچلے گا اور تو اس کی ایڑی پر کاٹے گا۔ خدا نے بھی اس قربانی کو ابلیس سے چھپا کر نہیں رکھا، یسایہ کی کتاب میں اپنے وعدہ کو پھر دہرایا۔ پاک کلام میں لکھا ہے، اور خداوند نے دیکھا کہ زمین پر انسان کی بدی بہت بڑھ گئی اور اس کے دل کے تصور اور خیال سدا برے ہی ہوتے ہیں۔ اس طرح ہزاروں سال بیت گئے۔ پھر خدا نے ابراہم کو، جو 75 برس کا تھا اور بتوں کا کاروبار کرتا تھا، اسے بلایا اور کہا، میں تجھے ایک بڑی قوم بناؤں گا اور برکت دوں گا اور تیرا نام سرفراز کروں گا، سو تو باعث برکت ہوگا۔ مرکز، متی، لوکا اور یوحنا، ان چاروں مصنفوں نے خداوند یسوع مسیح کو 4 مختلف ہستیوں میں بیان کیا ہے۔ متی نے اس کے نسب نامہ کو ابراہم سے نہیں بلکہ داؤد بادشاہ سے شروع کیا ہے۔ متی خداوند یسوع مسیح کو ایک بادشاہ کی طرح پیش کرتا ہے، اور جب یسوع پیدا ہوا تو مجوسیوں نے ہیرودیس بادشاہ سے کہا کہ یہودیوں کا بادشاہ جو پیدا ہوا ہے وہ کہاں ہے؟ پاک کلام میں یسایہ کی کتاب میں زبور اور باقی نبیوں نے پیشن گوئیاں کی، اور وہ سب کی سب خداوند یسوع مسیح کی پیدائش سے 33.5 سال کی زمینی زندگی میں پوری ہوئیں۔ پہلی، لیکن خداوند آپ تم کو ایک نشان بخشے گا، دیکھو ایک کنواری حاملہ ہوگی اور بیٹا پیدا ہوگا اور وہ اس کا نام ایمانویل رکھے گی۔ آخری، وہ میرے کپڑے آپس میں بانٹتے ہیں اور میری پوشاک پر کرا ڈالتے ہیں۔ متی کی کتاب میں 21 جگہوں پر معجزے لکھے ہیں، اور یسوع تمام گلیل میں پھرتا رہا اور ان کے عبادت خانوں میں تعلیم دیتا اور بادشاہی کی خوشخبری کی منادی کرتا اور لوگوں کی ہر طرح کی بیماری اور ہر طرح کی کمزوری کو دور کرتا رہا۔ اندھوں کو آنکھیں، مرگی مفلوجوں، بدرو گرفتہ، کوڑیوں، مردوں کو زندہ، گونگوں ٹنڈوں کو شفا دی۔ ایک عورت کو 12 برس سے خون جاری تھا، کیونکہ وہ اپنے جی میں کہتی تھی کہ اگر صرف اس کی پوشاک ہی چھو لوں گی تو اچھی ہو جاؤں گی، اور وہ اس کی منت کرنے لگے کہ اس کی پوشاک کا کنارہ ہی چھو لیں، اور جتنوں نے چھوا وہ اچھے ہو گئے۔ ایک دفعہ 5000 مردوں کو 5 روٹیوں اور 2 مچھلیوں، اور ایک دفعہ 4000 مردوں کو 7 روٹیوں اور کچھ مچھلیوں سے کھانا کھلایا۔ متی کی کتاب میں خداوند یسوع مسیح نے خدا کی بادشاہی کی تعلیم میں 15 تمثیلیں بیان کی۔ پہلی تمثیل، دیکھو ایک بونے والا بیج بونے نکلا۔ خداوند یسوع مسیح اس تمثیل میں بتاتے ہیں کہ بیج ایک ہی قسم کا ہے، پر 100% پھل نہیں ملتا۔ اس کی وجہ 6 قسم کے لوگ ہیں: سخت دل، پتھریدہ دل، جھاڑیوں میں الجھا ہوا دل، بہتر زمین، اچھی زمین اور بہت اچھی زمین۔ آخری تمثیل، کیونکہ اس آدمی کا سا حال ہے جس نے پردیس جاتے وقت اپنے گھر کے نوکروں کو بلا کر اپنا مال ان کے سپرد کیا،
اور ایک کو 5 توڑے دیے، دوسرے کو 2 اور تیسرے کو 1، یعنی ہر ایک کو اس کی لیاقت کے مطابق دیا۔ اس تمثیل میں خداوند یسوع مسیح نے بتایا ہے خدا ہر ایک کی لیاقت کو جانتا ہے، اس لیے ہر ایک کو اپنی لیاقت کے مطابق 100% لانا ہے۔ خداوند یسوع مسیح کے حکم: پہلا، خداوند اپنے خدا سے اپنے سارے دل اور اپنی ساری جان اور اپنی ساری عقل سے محبت رکھ۔ دوسرا، اور اپنے پڑوسی سے اپنے برابر محبت رکھ، اور کہ اپنے دشمنوں سے محبت رکھو اور اپنے ستانے والوں کے لیے دعا کرو۔ میرا اگلا پیغام ہماری نجات ہے۔ خداوند آپ کو برکت دے۔